والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا يوسف زميلنا وطبيب قلوبنا أبو القاسم محمد ربنا اشرح صدري ويسر لي وهو أكبر من لساني يفقه قولي زادت وليه يوم الخندة أفضل من عبادة استقلال الكلام يا غيري أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفي قوله الأمين بسم الله الرحمن الرحيم إلا أعطينا الكوثر صلاة والسلام نعم التدوين نعم الرسالة نعم الهيئة شريعة زيدية تكلم مرات الملكة خردان زهرة بها وزمنا صلاة والسلام برادران اسلام ترشی اشمال بھائیو بھائیو میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی بڑی سورہ کی تلاوت کی ہے جو ہم بچے مجھے کو یاد ہے اللہ کہتا ہے کہ اللہ نبی ان کافروں پہ پھر مشرکوں کے تانے سن کر پریشانی ہونا یہ جو تجھے تانے دے رہی ہے تو اپنا ہے تو برا ناز ہے نہیں بھائی میں تیرے ساتھ وعدہ کرتا ہوں اب تک تو نہیں ہم نے تو تجھے کوثر عطا کیا ہے ہم نے تو تجھے کوثر عطا کیا ہے اور میرا نبی اس کوثر کے ملنے پر شکرانے کی نمازیں بھی پڑھو قربانی کی اونٹ بھی سمجھ بچے پورے اس بات سے واقف تھے یہ سورہ کوثر نازل کب ہوئی تھی کہ جب نبی کا بیٹا اس دنیا سے انتقال کر گیا تھا جب نبی کا بیٹا اس دنیا سے انتقال کر گیا کافر خوش ہوئے مشرک خوش ہوئے اس بات پہ کہ اب جب تک نبی رہے گا نبی کا مشن رہے گا نبی کا پروگرام رہے گا جب نبی چلا جائے گا نبی کا پروگرام ختم نبی کا منصوبہ ختم اللہ نے جناب سیدہ کا ظہور فرمایا جو کافر خوش ہوئے تھے پریشان ہو گئے جو کافر خوش ہوئے تھے پریشان ہو گئے بھائی پوری تمہیں چاہتا اس کی سنی بھائی تشریف فرما ہے میری تعریف فرمائیں گے یہ کافر جو تھے یہ نبی کے پاس بیٹھنے والوں سے کیوں نہیں گھبرائے اپنی سماج کو تھوڑا سا فرق کرے یہ کافر نبی کے پاس بیٹھنے والوں سے کیوں نہیں گھبرائے یہ کلمہ پڑھنے والوں سے کیوں نہیں گھبرائے یہ پروانوں سے کیوں نہیں گھبرائے یہ اولاد سے کیوں گھبرائے میں کہتا ہوں ذہن بھی کافرانہ تھا سوچ بھی کافرانہ تھی لیکن اتنا جانتے تھے پروگرام دوست بھی اولاد چاہتی ہے Virus database has been updated. میرے لیے رحمت ہے
سالوں سے پورا کہ ہمارے نبی کے بارے میں اللہ نے کیا فرمایا کہ وہ ہمارا سب کا اللہ رحمت العالمین ہمارا نبی پوری کائنات کے لیے رحمت ہے اور نبی نے ہمیں قانون دے دیا بیٹے رحمت ہوتی ہے بیٹے محنت ہوتے ہیں میں تمہیں سمجھ ہی نہیں آئی کہ جو نبی پوری کائنات کے لیے رحمت ہے جناب سیدنا مہربانی کرتے ہیں تو اسے یہ نہیں کہتے کہ تم میرا شکریہ ادا کر لیکن وہ سارا ہے جسے کسی کے شکریہ کی ضرورت ہی نہیں جسے کسی کی خوشامد کی ضرورت ہی نہیں وہ ذرا کہتی ہے کہ میرا نبی ہم نے تجھے کوثر ادا کیا ہے اور اس کوثر کے ملنے پر شکرانے کی نمازیں بھی پڑھو قربانی کے اونٹ بھی ذبح کرو یہ کوثر ہے کیا یا کوثر سے میرا علم نبوت ہے کہ اللہ نے میرے کو نبی بنایا لہذا نبی بننا کی درگاہ میں شکرانے کی نمازیں بھی پڑھو قربانی کے اونٹ بھی ذبح کرو کہ میں یہ تو بچے بھی جانتے ہیں کہ یہ مکی سورج ہے مکہ میں نازل ہوا نبی کو یہ اعلان کر رہے ہیں کہ کون کون نبی ہے آدم پیغمبر آئے نبی میں تو اس وقت بھی نبی تھا اس وقت بھی نبی تھا جب آدم کے تن میں تن نہیں تھا نہ کوئی پیغمبر کے سر پہ پورا کہ جب میرے نبی نے یہ کہا کہ تو اس میں اس وقت نبی تھا جب آدم کے تن میں تن نہیں تھا مجھے رب احمد کی بات سمجھ کہ ابھی میں جتنے ختم نہیں ہوئے تھے کہ میرے نبی نے فوراً یہ کہا جیسا کہ جو اس کا بھائی ہو جو اس کا وزیر ہو
جو اس کا خلیفہ جمعہ رہ گئے ہیں کہ وہ کون سی ہستی ہے کہ جن کو اللہ نے خلق بعد میں کیا علم پہ اسد ندیا ہے نبی کے ہاتھوں کو تیرے روح کی رانی ہے ابھی پیغمبر کے لبوں سے نازلانی ہوئے تھے پیغمبر اس پر آ کے فرماتے ہیں یعنی کچھ پڑھو گے نہیں میں چوک سے فکر دینا چاہتا ہوں یعنی کچھ پڑھو گے رکھو شیعہ سنی مانی کے سروں سے پڑھا میرے امیر نے ہاتھ پہ ہی کہا بولا تو ہے پڑھوں مولا زبور پڑھوں مولا جیت پڑھوں مولا قرآن پڑھوں کتنا نقدی میں چار کتابوں کا چار کتابوں کا ذکر کیا اور میں اکثر یہ کہتا ہوں نبی نے بھی حد کی علی نے بھی حد کی بھائی یہ بھی کہا جا سکتا تھا جہاں کی تو ہائی لیول کیسے گزرے یہاں کی خلوت کی باتیں کیسے گزری اصل کتنا بات یہ ہے کہ میرے نبی کو لب میں غائب تھا نبی کے جانتے تھے کہ آنے والی مشکل مجھے آن کر کہے مجھے چالیس سال کے بعد نبی والے علی کے جانتے تھے کہ آنے والی مشکل میرے نبی کا آپریشن کرے جبریل کو اس کا حق پر آئے لہذا نبی نے کہا چاہیے پر علی کو کھول دے کہا کہ قرآن پڑھو زبور پڑھو انجیل پڑھو قرآن پڑھو اے علی کے چار کتابوں کا ذکر کر کے آنے والی نسلوں کو قیامت تک کر کے بتا دیا اے بدبخت ہو دوسرے دن بھی کھانا اللہ کی محبت
سے میں بھی بھاگا اللہ کی محبت میں جب مسلسل تین دن بھاگا گیا نا فوراً ہمارے قدرت بھائی جبریل جلدی کر جلدی کر دیر کر آج جنت کے دروازہ کو اور جناب سیزا کے گھر کو ایک کر دیا اور سوچ رہے تھے الگ رکھنا آئے تھے الگ رکھنا اور یہ تمام مفسروں نے لکھا ہے دروازہ لہر پہ وسیم نبی نے میرے مزاج کے چھوٹے چھوٹے کاموں کو چھوڑنا شروع کیا
Thank you.
انتظار شروع ہوا جناب زینب کے اتنی سجاد بیٹھا یہ کس سے انتظار ہو رہا ہے سید سجاد تڑپتے کہتے آپ کی قمیض آپ کو مل گیا رہی ہے اللہ تعالیٰ سے بیوی کو پتا چلا کہ یہ قمیض زندہ آ رہی ہے ساری بیویوں کے پاس ہوئی نظر پر ان کو پوچھا کر دے دو آج میری بلی ان کی ضرور ہو گئی آ رہی ہے اللہ تعالیٰ والے کا وقت ہوا روشنی ہو تو سب سے جب چل رہا ہے اللہ روشنی ہو بیوی کہتی ہے سجاد آپ کی کون آ رہی ہے بابو کی عمر تیری تیری سیدھے بھی بیٹھ کے نکال دی گئی اللہ تعالیٰ ہو رہا ہے پہلی بیٹھے ہوئے ہیں ہندا کرسی پہ بیٹھے بڑا لمبا خطبہ دیا لمبا خطبہ دینے کے بعد ہندا کیا کہتی ہے سوال کا جواب بھی دیا میں نے تمہیں لمبا خطبہ دیا ہے پانچ بائیس کی جواب سے ہندا کر کے بیٹھے کہہ رہے کہاں کی رہنے والی ہوں آپ کی میں نے معلوم کرنا جناب سے بولو کہ میں نے مدینہ دیا ہے اللہ تعالیٰ مدینہ کا مطلب اللہ تعالیٰ ہندا کہتی ہے نام کیا ہے کہ کام سے قرآن لے کر آیا ہندا روڈ ہندا کی کمی جو کہ کیوں ہندا تر